Lobeš da li su da gdje si ti obivao? Jo, ali je tu imera ima. Allahumma kulli waliyyin tawaffana. Salawatu ma alayhim wa ala abaihim wa ala sahbihim. Kan sa'at lana alwalim ma'fudun qaidun nasir. Hatta tuskanu al-jabr wa tumta fiha. يا رب محمد وآل محمد وأدر فرد آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم محمد جنت بلند بلند تر صلوات تلاوت ارشاد علی قبری تو واسطے شیعہ سنی سارے سلام اللہ علیہ استقبال معصوم علیہ السلام دی خاطر بار دیگر صلوات ਜਦਾਰਾ ਵਿੱਚ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਲੱਗਦਾ ਹੋਰ ਤਾਂ ਹੀ ਲੱਗਦਾ
ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਪਾਵਰ ਹੀ ਇਹਦੀ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਨਾਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਸੁਣ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਅਲੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੋਈ ਬਚਾ ਸਕਦਾ। Salaam.
خدائی میں جتنے بلی ہیں خدائی
سارے دن تھکاوٹ
کون سبھی سے رتبہ جدا علی بادشاہ پر بند نے جتنے ولی آئے میرا بکرا ہوتا کہ میری زبان میں خدا بول تو علی بادشاہ دیکھ ایک بندہ کھڑا ہو گیا علی بادشاہ اپنے خدا بیان ہو سکے جا علی مردہ زندہ کرے دائی کوئی نئی بات نہیں کہ کوئی نئی گل نہیں آج دساں میں علی کونا کہنا دکھنا پرور میرے ہاتھ سے میں ہاں بھائی وہ مردے جو عیسیٰ نے زندہ کیے ہیں یہ سارے ہنر اس نے ہم سے لیے ہاں بھائی
حسین میں جیندا رہوں جیو پایا بادشاہ دو جنہ دی نال دل جو وقت بڑا شیر وقت آکھاں دے اپنا کر کے سارے رو حیدری شعبان دا مہینہ خدا اپنا رمضان
مسکین دے مندا ہیں کسے نال نہیں چاہے شواز دکار دلات یعنی اپنا اپنا مقام مطلع رکھتے ہیں جس مہینے دی میں گل کر رہی ہوں وہ ہے ربیع الاول اگر اجازت ہوئے اسے ربیع الاول دی مناسبت نال میں نال سناوں نال ناد پسا
اتنا خوبصورت شہر سنا ہوں لگا پاکستان میں اس عمر چل رہی ہے نا ہوں زندگی 50 سال 60 سال پچھلے بابے جڑے دیسی ککڑ کھاندے رہے وہ منجے اتنے 100 سال تب منجے ہوں 70 سال 60 سال اس کو گاؤں زندگی کوئی سچ چلے انہوں نے قرآن کی قسم مرد نہیں دے دشمن اساں کتے ملے ادھے ملے تاریخ انبیاء پڑھو بھائی تاریخ انبیاء نبی دیا لمبیاں ہزار سال 2000 سال 3000 سال 4000 سال آج گساں محمد مصطفیٰ کی زندگی کیسی ہاں بھائی Yeah.
ہے سارے غریباں پوچھو تو یہ دادا بیمار کے لیے ہویا ہے کمزور کے لیے ہویا ہے کمر کڑا جتی ہے شاہ بھائی کیتا شامی وہ ہمیں روکے
حضرات جی رکھو.